ابو نے چیک کرو اندر انٹیریئر دم دے بن کئی زمانہ ہونا ہی اصا بھی نہ دم دیا سے ادھی گل تو کہتے دم دینا کھدے پین پکڑے پکڑی نے اپنے نستی بلوچ جوس والی ویلکم بیک آ گیا ایک نو ویڈیو نو ولوگ نال آپ کا ولوگ کافی لیٹ شروع کرنے پہ فی الحال ٹائم دینا پہ تر دار دکان تو گلے ہم چھٹی کرتے فی الحال انڈیا سے پاکستان کا میچ ان شاء اللہ وہاں سے دیکھتے ہیں تو دیکھنے اسی جوس آ گئے بس ہو رکھو اتنا بس مہربانی سی یہ کہ دستی بلا جوس پیو جوس ہے موسمی کا تو ان شاء اللہ جوس پی میں آرام ہو یا جوس پی کے نولا تو لیکن کیا دے فی الحال جی جوس پی کے دیاں تو جو حالی بھی بال دم دے پہ نہر اچھا فی الحال میں نے پیسے دینے انہیں کو نہیں سر دم دے پہ بال فی الحال جوس پی کے دیاں تو ہوں میں نے پہ گھر گھر بنتے لے جائیں میچ کار دکھاؤ نو گدی ہے ابو نے چیک کرو اندر انٹیریئر مینوئل ماشاء اللہ بڑی خوبصورت ہے تو دیکھ سکتے وہ بھی لگے پہ شیشے کہنے لگے پہ پلے لگے ڈرائیور سیٹ لگی پی ہے سائڈ لک اسی پیچھے بیک سپیس ان شاء اللہ تو کال ان ڈرائیونگ دکھے سو فی الحال تو اویں دیکھو ناک لاج تیرا میٹر 180 دی ٹوٹل سپیڈ ہے دے ان دے گیرن پنج بس ان دا ایو سسٹم ہے ان دا اے ہے گومینر شیشا تے وینیا ہن سن دے آسا نا او سوری وینیا ہن میں دیکھ دیاں اس میچ دا شروع تھا پہ کھیلنے دا پورا انشاءاللہ بعد دے وچ سو کو کم بیک موٹر چاہ ہیں تھا ان فٹ کہیں نہیں کو پر کندھے دی نہیں پہ وہ کمے نہ کرے تے فی الحال سوچ لاگے نو انشاءاللہ بعد دی کرن تو چل گئے بڑے عرصے بعد چلے کرنٹ بھی لگ گیا میں کو موٹر کنو چھاٹ تھی کہ پتہ نہیں کیا اے پانی دیکھو ضائع تھی نہ پڑے سارا اے ہن دی وجہ کن اتنا لیک ہے تے دا شاور بندے تا فی الحال موٹر چل دی پے تو اگے دے دکھن جتا پانی لگدا پے اسی پانی مہینہ پے ایسے پانی لگتا پہ بھی سیٹو تو فی الحال اتنی ودیا تو پانی لگ سے تو موٹر چاہتے ویسو گھر مت رستے کوئی رات کا کوئی چور بلا ٹانگ میں موٹر ساری تین سو دن کھڑے ہیں آپ پانی شانی چوبی دے لے سی سارے اپنے میں پانی ہٹ کون لاتے سی اتنا پانی لگتا پہ فی الحال